बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 3 चीज़ें डिस्कस करनी है। एक तो पाकिस्तान में बैंकों के हवाले से कि बैंकों में भी पैसा महफूज नहीं रहा तो इंसान अब कहाँ जमा करवाए पैसे, स्पेशली ओवरसीज़ पाकिस्तानी। एक बैंक में अमले ने ही बड़े पैमाने पर लोगों को ठग लिया। दूसरा, माहिरा जुल्फ़िकार केस के बारे में कुछ पेशरफ्त है, उसको डिस्कस करना है। और तीसरा, फिरदौस आशिक ऐवान को आज हलफ बर्दारी की तकरीब में पंजाब असम्बली में नहीं जाने दिया गया। अगर आपको लगता है कि मेरे चैनल सब्सक्राइब करना चाहिए तो प्लीज़ कर दें और साथ में बेल आइकन के बटन को भी दबा दें ताकि मेरी वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। अब पहले केस की तरफ, जो कि बैंकों के हवाले से है। लोगों को लूटने के बहुत से तरीके निकाले जा चुके हैं। अब देखिए कितने पाकिस्तानी, स्पेशली ओवरसीज़ पाकिस्तानी, कितना पैसा बैंकों में जमा करवाते हैं, क्योंकि बैंक ही एक ऐसी जगह है जिसको सबसे ज़्यादा महफूज समझा जाता है। और अगर बैंक का अमला ही बड़े पैमाने पर ठगने लग जाए लोगों को, तो फिर बताएं लोग अपना पैसा कहाँ जमा करवाएं। सोशल मीडिया के मुताबिक ये वाक़या पाकिस्तान का है, जहां 55 करोड़ मालियत के ज़ेवरात उठाए गए हैं बैंक के अमले की तरफ से। और ये किसी एक बंदे की जमा पूंजी नहीं थी जो उन्होंने उठाए। बहुत से लोगों के जो मिडिल क्लास फैमिली से ताल्लुक़ रखते हैं उनके ज़ेवरात चुराए गए हैं। बैंक का लॉकर एक महफूज तरीन जगह तस्वुर की जाती है। लोग यहाँ ना सिर्फ अपने ज़ेवरात रखवाते हैं बल्कि अपने बहुत से कागजात और फैमिली दस्तावेज़ात भी बैंक के लॉकर्स में रखवाते हैं। अब एक निजी बैंक में अमले ने मिलकर करोड़ों के ज़ेवरात को नकली ज़ेवरात से बदल दिया। इस सारे खेल में मैनेजर भी शामिल है। होता कुछ ऐसे है कि आप अपने ज़ेवरात के एवज़ बैंक से कर्ज़ा लेते हैं। जितनी मालियत उन ज़ेवरात की होती है उतना या उससे कुछ कम आपको कर्ज़ा मिल जाता है। अब वो ज़ेवरात बैंक के पास गिरवी हैं, आप उस वक्त तक ज़ेवरात नहीं निकाल सकते और ना ही इस्तेमाल कर सकते हैं जब तक आप कर्ज़ा वापस ना दे दें। हत्ता कि आपकी रसाई भी नहीं होती उन ज़ेवरात तक कि आप जाके देखें कि आपके ज़ेवरात ठीक भी पड़े हैं या नहीं। अब 55 करोड़ मालियत के ज़ेवरात लॉकअप में पड़े हुए थे और उनके एवज़ लोगों ने कर्ज़ा लिया हुआ था। अब मैनेजर समेत बैंक के अमले ने क्या किया, उन्होंने वो 55 करोड़ के ज़ेवरात निकाले और उन ज़ेवरात की जगह बिल्कुल वैसे ही पित्तल के ज़ेवरात बनाए, सेम डिज़ाइन के, और उन पित्तल के ज़ेवरात पर सोने का पानी चढ़वा दिया। अब असली ज़ेवरात लॉकर से निकालकर यही पित्तल के ज़ेवरात रख दिए अमले ने, और असली ज़ेवरात को मैनेजर समेत अमले ने आपस में तकसीम कर लिया। अब कर्ज़े चंद महीनों में तो वापस होते नहीं हैं, 5-5 साल, 7-7 साल की किस्तों में वापस होते हैं। अब कोई 5 साल बाद या 7 साल बाद आकर अपना ज़ेवर ले जाए तो वो बाद की बात होगी, तब की तब देखी जाएगी। तब तक क्या पता ये मैनेजर इस बैंक को छोड़कर चला जाए, तो कोई इसे कैसे पकड़ सकता है, इस मैनेजर को जिसने ये ऐसा कुछ किया है। या इतना पैसा जो हाथ आ जाए तो क्या पता अमला और मैनेजर समेत आहिस्ता आहिस्ता करके बैंक छोड़ जाएं ताकि कोई इनको पकड़ ही ना सके। मगर ये गबन करने के कुछ अर्सा बाद ही बैंक की ऑडिट टीम आ गई। अब इस बैंक के अमला के वहम गुमान में भी नहीं था कि वो लॉकर्स को ऑडिट करेंगे। ऑडिट टीम ने आगाज़ में 28 क्लाइंट्स का ऑडिट शुरू कर दिया। अब ऑडिट में उन्होंने 28 क्लाइंट्स की बड़ी चीज़ों को भी मंगवाना शुरू कर दिया। ऑडिट टीम में से एक आदमी को शायद असली और नकली ज़ेवरात की पहचान थी। उस आदमी ने कहा कि ये ज़ेवर तो नकली है। फिर पुलिस को बुलवाया गया। पुलिस के मुताबिक अब तक 233 में से 150 लॉकर्स चेक किए जा चुके हैं जिनमें ज़ेवरात नकली साबित हुए हैं। अब नकली ज़ेवरात को कोई लॉकर में नहीं रखवा सकता, इसका मतलब है बैंक के अमले ने तब्दील किए हैं। अब ज़हन में ये सवाल आता है कि सीसीटीवी फुटेज कहाँ है। तो मैं आपको बताऊं कि लॉकर्स में सीसीटीवी कैमरा नहीं होता ताकि क्लाइंट्स की प्राइवेसी मेंटेन रहे। वो जो भी रख रहा है या जो भी उठा रहा है किसी को भी पता ना चले। अच्छा, एक और चीज़, लॉकर्स ऐसे ही नहीं खुल जाते। लॉकर की एक चाबी क्लाइंट के पास होती है और दूसरी चाबी बैंक के मैनेजर के पास होती है। एक चाबी क्लाइंट की लगती है और साथ में दूसरी चाबी बैंक के मैनेजर की लगती है और फिर लॉकर खुलता है। अब ये नहीं हो सकता कि मैनेजर अकेला लॉकर खोल ले या क्लाइंट अकेला लॉकर खोल ले। ये एक तरह से लॉकर्स का सिक्योरिटी सिस्टम है। आजकल पासवर्ड आ गए हैं बड़े बड़े बैंकों में, ये थंब इम्प्रेशन आ गए हैं, तो वो भी ऐसे ही होता है कि एक थंब इम्प्रेशन क्लाइंट का लगता है और दूसरा बैंक मैनेजर का थंब इम्प्रेशन लगेगा और फिर लॉकर खोलेगा। अब इन्होंने, इस बैंक के अमले ने पता नहीं क्या किया, कैसी हरकत की कि अकेले ही लॉकर खोल लिया
اور اصلی زیورات نکال کر ان کی جگہ ویسے ہی ڈیزائن کے نقلی زیورات رکھ دیے۔ میں حیران ہوں ان لوگوں کی سوچ پہ کہ ایسے ایسے طریقوں سے لوٹتے ہیں جن کا ہم تصور بھی نہیں کر سکتے۔ میرا یہ ویڈیو بنانے کا مقصد یہ ہے کہ لوگوں کو اویئرنیس ملے کہ وہ آگے احتیاط کریں۔ جن فیملی کو لوٹا گیا ہے انہوں نے کیسے تنکا کر کے یہ زیور جمع کیا ہوگا۔ مڈل کلاس لوگ اپنی زندگی کی جمع پونجیاں بینک میں رکھواتے ہیں کہ سیف ہو جائیں۔ گھر میں چور ڈاکوؤں کا خطرہ ہوتا ہے، اس وجہ سے بینک میں رکھوایا جاتا ہے، مگر اگر بینک میں بھی سیف نہیں تو یہ لوگ کہاں جائیں؟ اب ایک خاتون سمیت 5 لوگوں کو گرفتار کر لیا گیا ہے اور ان کا جسمانی ریمانڈ حاصل کر لیا گیا ہے اور ایک آدمی ابھی بھی فرار ہے۔ اب دوسرا کیس ماہرہ ذوالفقار کیس کے بارے میں تو آپ کو پتہ ہوگا کہ ظاہر جدون اس وقت بھی جیل کی سلاخوں کے پیچھے ہے، مگر اب کیا پلاننگ چل رہی ہے؟ ماریہ ذوالفقار آپ کو پتہ ہے کہ برطانیہ سے پاکستان آئی تھی اور وہ بیلجیم نیشنل تھی۔ سوشل میڈیا کے مطابق یہ لڑکی یہاں پاکستان میں DHA میں گھر میں اپنی ایک دوست اقرا کے ساتھ رہتی تھی۔ پھر اس لڑکی کا رمضان المبارک میں مرڈر ہو جاتا ہے۔ اس مرڈر کے بعد بہت سے سوالات اٹھتے ہیں، خاص طور پر اس لڑکی اقرا پہ جو اس کے ساتھ رہتی تھی، اور جس شخص نے ماہرہ کو قتل کیا وہ پکڑا گیا، لیکن ابھی تک وہ شخص ملزم ہے۔ ملزم سے مجرم ابھی تک وہ نہیں بنا۔ اب اس ملزم کے حوالے سے بہت سی اپڈیٹس ہیں جو اس کو پھنسانے کے لیے کافی ہیں، مگر اس کے باوجود اگر اس کی بیل ہو جاتی ہے تو ہمارے سسٹم کا اللہ ہی حافظ ہے۔ یہ ملزم ظاہر جدون کی CCTV فوٹیج میں کچھ چیزیں ملی ہیں، لیکن اب اکیلا یہ نہیں تھا، کچھ اور لوگ بھی تھے۔ اس نے چالاکی یہ کی تھی کہ یہ اپنا فون گھر پر ہی چھوڑ کر آ گیا تھا، تاکہ اگر اس کی لوکیشن ٹریس کرنے کی کوشش کی جائے کہ یہ قتل کے ٹائم کہاں تھا تو فون پر اس کی لوکیشن اس کے گھر کی ہی آئے اور اس پہ کسی کا شک بھی نہ جائے کہ اس نے قتل کیا ہے۔ اب اس کے اور ماہرہ کے تعلقات بہت خراب رہے تھے اور یہ اس کو دھمکیاں بھی دیتا تھا۔ ماہرہ نے اپنے پھپھا کو بھی جا کر بتایا تھا کہ مجھے اس سے خوف ہے اور ڈر ہے اور مجھے اس سے جان کا خطرہ ہے۔ اب یہ کہا جاتا ہے کہ ماہرہ نے اس کی اور اس کی فیملی کی کچھ تصاویر شیئر کی تھی جس کی وجہ سے اس کو بڑا غصہ تھا، اور بھی بہت سی چیزیں لڑائی کی وجہ کا سبب بتائی جاتی رہی ہیں۔ اب ماہرہ کے قتل کے بعد اس کے پھپھا کی ہی مدعیت پر یہ مقدمہ درج کیا گیا ہے۔ پھر یہ شخص نظر میں آیا اور جب تمام ثبوت اس کے خلاف گئے تو اسے گرفتار کر لیا گیا۔ پھر اس کی گرفتاری کے بعد ماہرہ کے ناخنوں کے سیمپل سے جب DNA میچ کیا گیا ظاہر جدون کے DNA سے تو وہ میچ کر گیا۔ اب اس کے بعد اس کیس سے بچنا بہت مشکل ہے۔ پچھلی پیشی میں پولیس نے چالان جمع کروایا اور اس کی کاپی ملزمان کو فراہم کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ اب جب ان کو کاپی ملے گی تو اس کے بعد فرد جرم عائد ہوگی۔ 30 اگست تک کے لیے اس کی سماعت ملتوی کر دی گئی ہے کیونکہ ملزمان کو ابھی اس کی کاپی فراہم کی جانی ہے۔ اب اس ملزم نے سیشن کورٹ سے رجوع کیا ہے اور اس کے وکیل نے کہا ہے کہ شواہد بھی جمع ہو گئے ہیں، برآمدگی کچھ بھی نہیں ہوئی تو فیصلے سے پہلے غیر معینہ مدت کے لیے جیل میں نہیں رکھا جا سکتا۔ وکیل کہتا ہے کہ میرے موکل کو ذاتی رنجش کی بنا پر نامزد کیا گیا ہے۔ اس کیس سے میرے موکل کا کوئی لینا دینا نہیں، تو ضمانت کی درخواست کے لیے اپلائی کرتے ہیں۔ اب 10 اگست کو ان کی ضمانت کی درخواست ہوگی اور 30 اگست کو جو چالان کی کاپی ان کو دی جائے گی اس کے اوپر سنوائی ہوگی۔ اب DNA میچ ہو چکا ہے، مگر پھر بھی اگر اس کو سزا نہیں ہوتی تو سسٹم کے اوپر ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے، اور یہ قتل اس اکیلے نے نہیں کیا، اس میں اور لوگ بھی شامل ہیں۔ ان کا پکڑا جانا بھی بہت ضروری ہے۔ اب ظاہر کا ڈرائیور اور بھائی تو پکڑے جا چکے ہیں جن کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ وہ بھی اس قتل میں شامل تھے۔ ایک شخص اور بھی ہے جس کا کہا جا رہا ہے کہ وہ بھی اس قتل میں شامل تھا، لیکن وہ شخص تاحال فرار ہے۔ اب آخر میں فردوس عاشق اوان کے بارے میں بات کرتی جاؤں۔ آج حلف برداری کی تقریب میں شرکت کے لیے فردوس عاشق اوان گئی تھی پنجاب اسمبلی، مگر ان کو گیٹ پر ہی روک دیا گیا اور گارڈ نے کہا کہ میم ہم آپ کی بہت عزت کرتے ہیں مگر ہم آپ کو اندر جانے نہیں دے سکتے کیونکہ آپ کا نام گیسٹ لسٹ میں نہیں ہے۔ میرا خیال ہے اگر فردوس عاشق اوان چلی جاتی اندر تو اس میں کوئی حرج نہیں تھا، اگر وہ نہ آتی اور نہ جاتی تو اس میں بھی کوئی حرج نہیں تھا، مگر اگر وہ آ گئی تھیں تو چلی جاتی تو کوئی مسئلہ نہیں تھا۔ مگر PTI کا بہت پرابلم سنا جاتا ہے کہ یہ لوگ عزت نہیں دیتے دوسروں کو۔ اب جو ان کے اوپوننٹ ہیں ان کے ساتھ بھی جو ان کی تو تڑاک ہوتی ہے تو اس میں عزت ہی کمپرومائز ہو رہی ہے۔
تو یہ میرا خیال ہے کہ ان کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ حالانکہ فردوس عاشق اعوان نے الیکشن میں اپنے کینڈیڈیٹ کی جیت کے لیے بہت امپورٹنٹ رول پلے کیا تھا۔ خیر اب دیکھنا یہ ہے کہ فردوس عاشق اعوان کیا کرتی ہیں۔ میری ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔